کہ جو میرا ٹارگیٹ ہے وہ اولمپک گیمز ہیں ان شاء اللہ 2024 کی. تو ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے کہ اسی طرح اگر میں بھرپور تیاری کرتا رہا تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہاں بھی پاکستان کے لیے میڈل لوں گا. مجھے اگر فیسلٹیز یہاں پہ پاکستان میں ہی دے دی جائیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ میرے والد صاحب جو باہر کے انٹرنیشنل کوچز ہیں ان سے بہت زیادہ بہتر ہیں. اگر ہمیں فیسلٹیز ابھی نہیں ملیں تو ہم اس کے باوجود اگر اس لیول پہ جا سکتے ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں تھوڑی بہت فیسلٹیز اگر ملیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم مزید اوپر جائیں گے.